20 روپے لگا کر اپنی بائک کی ٹائمنگ چین کی آواز کو ختم کریں۔ سب سے پہلے آپ آواز سنیں۔ تو دوستو آواز ختم کرنے کے لیے انجن کے نیچے 2 عدد بورڈ لگے ہوتے ہیں، ایک 17 نمبر کا، ایک 14 نمبر کا۔ ہم نے 14 نمبر والا بورڈ کھول لینا ہے۔ دوستو جو طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ گھر میں خود بھی اس طریقے سے ٹائمنگ چین کی آواز کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ نٹ کھولنے کے بعد جو ہے ہم نے یہ والا سپرنگ باہر نکال لینا۔ دوستو اس کے اندر ہم نے ایک ایکسٹرا سپرنگ، یہ جو میرے ہاتھ میں آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہم نے لگانا ہے۔ یہ بریک راڈ والا سپرنگ آپ نے سپیئر پارٹ والے سے نام لے کے طلب کرنا ہے، یہ آپ کو دے دے گا۔ آپ نے اس سپرنگ کے اندر یہ والا سپرنگ ایکسٹرا بٹھا کے جب آپ کی بائک کی ٹائمنگ چین کچھ اس طرح سے آواز کرنے لگ جائیں تو آپ نے یہ سپرنگ لگانا ہے۔ یہ نہیں ہو کہ آپ نئی بائک میں اپلائی کر دیں۔ جب آواز دینے لگے گی اس کے بعد انشاءاللہ یہ والا 20 روپے کا سپرنگ لگائیں اور اپنی بائک کی ٹائمنگ چین کی آواز کو 100% ٹھیک کریں۔ ویڈیو کو کائنڈلی شیئر ضرور کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ آپ فائنل آواز سنیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔